बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग वक्तन फ़वक्तन अपने आप के साथ ये अहद करते रहते हैं कि मैं अब पॉजिटिव हर एक चीज़ को, हर बात को पॉजिटिवली लिया करूँगी। ये मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ कि जो ज़रा पढ़े लिखे और सुलझे हुए, जिनकी तालीम है, जो अच्छी बातें जिन्होंने नसाबी और गैर नसाबी किताबों के अंदर पढ़ी, और जो लेक्चर्स सुनने का जिनको शौक़ है, और जो लोग डिबेट और डिस्कशन के अंदर हिस्सा लेते रहते हैं, उनका वक्तन फ़वक्तन वो ये अहद करते हैं, अपनी ज़ात के साथ करते हैं कि मैं पॉजिटिव रहूँगा, मैं पॉजिटिव रहूँगी। और ये बेहद बड़ा शानदार है, बड़ा आला है, इस वजह से कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो उनका ग़ालिबन उनकी तालीमात में से है कि जी आप बुराई को अच्छाई से धोने की कोशिश करें। ये वो कैरेक्टर है कि जिसको आप सल्लम ने करके दिखाया, अमलन करके दिखाया। और फिर आपके जो सच्चे ट्रू फॉलोअर्स थे, जो आपकी टीम थी और जो कंपेनियंस थे, उन्होंने भी करके दिखाया। और ये बड़ी आला बात है, पॉजिटिव रहना। इससे अहम बात एक इंसान के लिए क्या हो सकती है। कहते हैं कि टू रॉन्ग्स डोंट मेक अ राइट। अगर उसने भी गलत किया, आपने भी गलत किया, तो फ़र्क क्या रह गया, और फिर ये दुरुस्त कहाँ से हो गया। और हम फिर क्या होता है कि इस अहदनामे को जो अपनी ज़ात के साथ होता है, कुछ वक़्त के बाद हम इसको भूल जाते हैं। वी फॉरगेट दिस, हमें ये बात याद नहीं रहती। और जब याद नहीं रहती, या फिर जब कोई नेगेटिविटी के साथ हम पे अटैक करता है, जब कोई बहुत नेगेटिव बिहेवियर हमारे साथ रवा रखता है, तो उसके नतीजे के तौर पे हम भी नेगेटिव हो जाते हैं। और हम ये अहदनामा जो है, जो हमने एक रिज़ॉल्व किया था, हमने जो एक अहद किया था, हम इस अहद को भूल जाते हैं। हमें ये अहद अपना याद नहीं रहता, और फिर हम नेगेटिव हो जाते हैं, और फिर उसी नेगेटिविटी की शाहराह के ऊपर हम चलना शुरू हो जाते हैं। गोया कि जिस पॉजिटिविटी का अहद जो है वो हमने अपनी ज़ात के साथ किया था, वो पॉजिटिविटी का जो अहद था वो बड़ा कमज़ोर था, वो बड़ा वीक था, वो बड़ा फिकल था, और शायद वो इतना जेन्युइन नहीं था कि जितना जेन्युइन उसको होना चाहिए था। अब हम ये समझते हैं, जब हम नेगेटिव हो रहे होते हैं, जब हम नेगेटिव हो जाते हैं किसी दूसरे इंसान की नेगेटिविटी के रद्द अमल के तौर पे, किसी दूसरे इंसान की नेगेटिविटी के रद्द अमल के तौर पे जब हम नेगेटिव हो जाते हैं, तो हम ये समझते हैं कि जो मैं पॉजिटिव रहने की जो मैंने अहद किया था, वो तो खालिस्तन उसका मकसद तो शायद लोगों के साथ भलाई और अच्छाई करना है, जबकि मेरी ज़ात जो है वो मेरी ज़ात का तो उसमें कुछ ख़ास फ़ायदा नहीं था। क्योंकि पाकिस्तान के बसने वाला, हमारे माशरे के अंदर रहने वाला एक आम इंसान जो है, उसके नज़दीक पॉजिटिविटी का मतलब सिर्फ लोगों के साथ भलाई करना है और लोगों के साथ अच्छाई करना है। जबकि पॉजिटिविटी जो है हमारी ज़ात के ऊपर ज़्यादा एप्लीकेबल नहीं होती, या जो हम पॉजिटिव बिहेवियर जो है वो हम किसी दूसरे इंसान की तरफ रवा रखते हैं, इसका जो बेनिफिट है वो बहुत कम हमारी ज़ात को और बहुत ज़्यादा दूसरे इंसान को होता है। हकीकत मैं ये कहूँगा कि इसके बरक्स है, अगरचे इसका बेनिफिट लोगों को होता है, यकीनन उन अफराद को इसका बेनिफिट होता है कि जिन अफराद के बारे में, कि जिन अफराद के मतलब
متعلق ہم کوئی پازیٹیو رویہ اختیار کرتے ہیں، لیکن ایک بات جو سمجھنے کی ضرورت ہے اور جس کو آج تک ہمارا معاشرہ جو ہے وہ پراپرلی سمجھ نہیں پایا ہے، وہ بات یہ ہے کہ اس پازیٹیوٹی کا فائدہ جو ہے یقیناً دوسرے انسان کو تو ہوتا ہی ہے، لیکن جتنا فائدہ دوسرے انسان کو ہوتا ہے اس سے 10 گنا زیادہ، کم سے کم 10 گنا زیادہ، کم سے کم 10 گنا زیادہ ہماری ذات کو ہوتا ہے۔ اور اس کے لیے میں ایک ایگزامپل آپ کے سامنے لے کر آتا ہوں، میں اس کو ایکسپلین اور ایلیبوریٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اب آپ یہ دیکھیے گا کہ جب ہم کسی کے بارے میں نیگیٹو ہوتے ہیں تو جب وہ نیگیٹیوٹی ہمیں اس نیگیٹیوٹی کے اظہار کا زیادہ موقع تو نہیں ملتا، اور پھر جب یہ بھی ہوتا ہے کہ جب وہ موقع ملتا ہے تو ہم لوگ محتاط رویہ اختیار کر لیتے ہیں، جو کہ ہمیں کرنا بھی چاہیے، اور ہم کھل کے نیگیٹیوٹی کا اظہار نہیں کر پاتے۔ لیکن اس سے پہلے اب چونکہ ہم نے نیگیٹو تو مائنڈ سیٹ بنا لیا تھا اس ایک ایشو کے بارے میں، لہٰذا ہم اپنے آپ کو جلاتے رہتے ہیں، لہٰذا ہم اپنے آپ کو برن کرتے رہتے ہیں، اور یہ جو اپنی ذات کو جلانا اور اپنی ذات کو برن کرتے رہنا ہے، اب آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اس میں نقصان کس کا ہوا؟ اس میں یقیناً ہم نے وہ تھوڑی سی بات کہی کسی دوسرے انسان کے سامنے، جس انسان کے بارے میں ہمارا نیگیٹو مائنڈ سیٹ بنا، اور ہم نے محتاط رہنے کی غرض سے یا کسی اور وجہ سے، یا وہ دوسرا انسان اگر ہمارے برابر کا، خاص کر ہم سے تگڑا انسان تھا، تو ہم نے ایک محتاط رویہ اختیار کیا، اور ہم اس کے بارے میں اس کے بارے میں جو نیگیٹیوٹی ہم نے سوچی بھی تھی، ہم نے اس کا بہت کم اظہار کیا، اور اس لیے کہ وہ مجھ سے طاقتور اور تگڑا انسان ہے اور مجھ سے مزید بدلہ لے گا اور ریٹیلیشن کرے گا، اور ایک سلسلہ جو ہے، ایک عداوت اور ایک دشمنی جو ہے، میں ایسے انسان کے ساتھ مول لے لوں گا کہ جو انسان میری نسبت زیادہ طاقتور اور تگڑا انسان ہے۔ بات یہ ہے، لیکن ہم ہر ایک وقت، ہم اکثر اوقات نیگیٹیوٹی کے بارے، اس نیگیٹیوٹی کو اپنے ذہن کے اندر سرکولیٹ کرتے رہتے ہیں۔ وہ ایک بریتھنگ کی طرح اور ایک سوچ کی طرح اور ایک بلڈ کی طرح ہماری سوچ کے اندر، ہمارے ذہن کے اندر سرکولیٹ ہوتی رہتی ہے، اور آپ یقین جانیے گا یہ وہ پوائزن ہے، یہ وہ ٹاکسٹی ہے کہ جو ٹاکسٹی اور جو پوائزن جو ہے وہ ہمارے پوری سوچ کو، جو ہمارے پورے مزاج کو، جو ہمارے پورے باڈی کو، جو ہمارے پورے نروس سسٹم کے اوپر ایک نیگیٹو اثر چھوڑتی ہے۔ اسی وجہ سے آج کی میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے، آج کل کی میڈیکل ریسرچ یہ کہتی ہے کہ اگر آپ ٹینشن نہیں لیں گے تو آپ بہت صحت مند رہیں گے، اور آپ کی کارکردگی جو ہے وہ تمام تر شعبوں کے اندر اچھی رہے گی، اور آپ ایک باوقار زندگی گزاریں گے۔ وہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر ہم نے اس ٹینشن سے بچنا ہے تو اس کا کیا طریقہ اور کیا ممکنہ طریقہ ہو سکتا ہے؟ اس کا ممکنہ طریقہ ایک ہی ہے کہ جو عہد اگر ہم نے اپنی ذات کے ساتھ پازیٹیوٹی تھا اور پازیٹیوٹی پہ قائم رہنے کا اگر ہم نے ایک عہد کیا ہوا ہے تو ہم اس عہد پہ قائم رہیں، ہم اس عہد کو کبھی بھی بریک نہ کریں، اور نہ صرف یہ کہ ہم اس کو بریک نہ کریں بلکہ جب کوئی نیگیٹیوٹی کے ساتھ ہماری ذات کے اوپر حملہ آور ہو، جب کوئی نیگیٹیوٹی سے اٹیک کرے تو ہم اس نیگیٹیوٹی کو پازیٹیوٹی کے ساتھ ریسپونڈ کریں، اور پازیٹیوٹی کی ہی ٹریڈنگ کریں، اور پازیٹیوٹی سے ہی کھیلیں، اور نیگیٹیوٹی جو ہے اس کو ایک ٹاکسک چیز سمجھ کر اپنے ذہن کے کسی بھی کونے کے اندر جگہ نہ دیں۔ جزاک اللہ۔